السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، فٹ فاٹ ہوں گے، بمباٹ ہوں گے۔ ہم اس ٹائم موجود ہیں اپنے ویلیج والے فارم ہاؤس پر، وہاں پر گوٹ فارمنگ اور کاؤ فارمنگ کی ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں۔ تو آج ایک اور بڑا اہم ٹاپک گوٹ فارمنگ کے حوالے سے جو لوگ سیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ کو پاکستان کے اندر ایک محتاط رپورٹ کے مطابق اور انٹرنیٹ کے اکارڈنگ جو ہے وہ انفارمیشن دینے لگا ہوں آج کہ جو گوٹ فارمنگ ہے اس میں 40 to 50% جو لوگ ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، اور تقریباً اسی ریشو سے 60% یا پھر آپ 50% جو لوگ ہیں وہ اس میں ناکام یا پھر ایوریج رہ جاتے ہیں۔ ان میں بھی زیادہ ریشو جو ہوتی ہے ناکام کی ہوتی ہے۔ اس کی چند ایک وجوہات ہیں، کون لوگ کامیاب ہوتے ہیں، کون لوگ ناکام ہوتے ہیں، باری باری 1 by 1 آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے، تاکہ اگر آپ جسٹ ویڈیو دیکھ کے بکرے پالنے کا سوچ رہے ہیں تو آپ اپنا فیصلہ وقت سے پہلے بدل لیں۔ ٹھیک ہے، اس میں سب سے پہلی چیز ہے جی پراپر نالج کا نہ ہونا۔ اگر آپ کو بکروں کے بارے میں پراپر نالج نہیں ہے، ان کا کیا ڈالنا ہے، کتنے دن ڈالنا ہے، ان کے جو مسالے ہوتے ہیں کون کون سے دینے ہیں، سرسوں کا تیل کب دینا ہے، کس موسم میں دینا ہے، سردیوں میں کون سا چارہ ہونا چاہیے، گرمیوں میں کون سا چارہ ہونا چاہیے، اگر تو یہ ساری انفارمیشن آپ کو پہلے آلریڈی پتہ ہے، یا آپ کے گھر میں کوئی ایسا بندہ ہے جو بزرگ ہے جس نے بکریاں رکھی تھیں پہلے، وہ آپ کو گائیڈ کر رہا ہے، تو آپ بکریاں پال لیں گے تو آپ کے کامیابی کے چانسز بڑھ جائیں گے۔ نمبر دو دوستو یہ چیز ہے کہ اگر آپ کو ان کی آنے والی کامن بیماریاں نہیں پتہ، پھر بھی آپ کے ناکام ہونے کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ بکری کیسے کن چیزوں سے بیمار ہوتی ہے، کون سی ویکسینیشن ہے، ویکسینیشن کب کرنی ہے، کیسے کرنی ہے، اسکن کی بیماریاں کون سی ہیں، منہ خور کی بیماری کب آتی ہے، سیزن کون سا ہے بیماری کا، ویکسینیشن اس کی بیماری آنے سے پہلے کرنی ہوتی ہے۔ یہ ساری جتنی بھی ڈیزیز ہیں بکریوں میں اور بکروں میں، وہ اگر آپ کو پراپر نالج نہیں ہے تو بھی آپ کے ناکامی کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہوں گے بھائی ناکامی کا ہی بتائی جا رہا ہے، کامیابی کا بھی بتاتے ہیں، اس کا الٹ کر لیں وہ ساری کامیابی ہے۔ اچھا جی، 2 چیزیں ہو گئی۔ نمبر 3 جو چیز ہے، آپ کو شوق نہیں ہے، آپ نے صرف ایز اے انویسٹمنٹ ان کو پال لیا ہے، تو بھی آپ کے ناکامی کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ کیونکہ جو شوق ہے جس کو جانور سے جو بندہ پیار کرتا ہے، اس کا جب جانور بیمار ہوتا ہے تو اسے ٹینشن بہت ہوتی ہے، اسے یہ نہیں ہوتا کہ میرے پیسوں کا لاس ہے۔ یہ ہونے کے ساتھ ساتھ اسے یہ بھی مائنڈ میں ہوتا ہے کہ یار یہ میرا بڑا پیار سے رکھا گیا جانور ہے، چھوٹا سا تھا جب میں اسے لے کے آیا تھا، اور فلاں تاریخ تھی، اور یہ بڑے پیار سے پالا ہے میں نے، اور آج یہ بیمار ہے۔ وہ اس کے لیے پھر ہر قسم کے اخراجات سستی نہیں کرتا۔ وہ جو ایز اے بزنس کر رہا ہوتا ہے وہ کہتا ہے یار یہ تو بیمار ہوگی، الٹا گالیاں دینا شروع ہو جاتا ہے، اسے ابیوز کرنا شروع کر دیتا ہے، برا بھلا کہنا شروع کر دیتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ یار یہ کہاں سے عذاب آ گیا، میں نے تو سوچا تھا ایسے ہو جائے گا، یہ تو بیمار ہوگی۔ وہ سستی کرتا ہے اور اخراجات بھی اتنے نہیں کرتا کہ اتنے کا تو مجھے یہ تو بہت مہنگا پڑ رہا ہے، ابھی کل بھی اس کو ڈرپ لگی تھی، آج پھر ڈرپ لگواؤں میں۔ وہ بوجھ محسوس کرتا ہے اور وہ جان چھڑوانے والی بات کرتا ہے جانوروں سے، تو وہ بھی بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا، اس کے لیے بھی گوٹ فارمنگ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اور نمبر 4 جو لوگ اتنا بریڈ کو اہمیت نہیں دیتے، بریڈ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے دوستو گوٹ فارمنگ کے اندر۔ آپ نے کسی علاقے میں راجن پوری بریڈ جو ہے وہ بہت زیادہ کامیاب ہے، اور وہ اس علاقے کی بریڈ ہے۔ آپ جس علاقے میں رہ رہے ہیں اس علاقے کی بریڈ رکھیں گے تو ہی پلے گی۔ اگر آپ راجن پوری کسی اور علاقے میں رکھیں گے تو وہ نہیں پلے گی۔ پہاڑی بکرے آپ ادھر لے آئیں گے وہ نہیں پلیں گے، وہ جن کے اوپر ایسے سینگ ہوتے ہیں، بال زیادہ ہوتے ہیں، ٹھمک چلتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس طرح کی بھی ایک بریڈ ہے۔ ٹھیک ہے، ناچ کے چلتے ہیں، وہ صرف ایسی بس ڈرامے بازی ہے، وہ اپنے علاقے میں پلتے ہیں، ادھر پاکستان کے پنجاب والے علاقے میں نہیں پلتے۔ ٹھیک ہے، عیسائی وال چیچا وطنی والے علاقے جو ہیں، تو آپ نے جب بھی بریڈ لینی ہے آپ نے اپنے علاقے کی بریڈ لینی ہے، کیونکہ وہ اس موسم کے عادی بکرے ہوتے ہیں۔ جب موسم چینج ہوتا ہے، ان کا انوائرمنٹ چینج ہوتا ہے، تو وہ بکرے دوسرے موسم میں ایڈجسٹ نہیں کر پاتے، وہ جو ہے لاس کی شکل میں جو جانور کا لاس ہو جاتا ہے، مر جاتا ہے جانور، جس کی وجہ سے مر گیا جانور، سمجھ لیں آپ کو بھی لاس ہو گیا۔ ٹھیک ہے، 4 چیزیں یہ آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی جس کی وجہ سے گوٹ فارمنگ میں لوگ ناکام ہو جاتے ہیں۔ 5ویں جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ بہت زیادہ ہے، آپ کو نالج بھی ہے، پتہ ہے سارا، آپ نے ویڈیو سنی ہے، لوگوں سے سنا ہے کہ یہ ہوتا ہے، لیکن آپ کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہے۔ ایکسپیرینس بہت میٹر کرتا ہے، اور آپ کے پاس انویسٹمنٹ بھی ہے، بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہے، سمجھ لیں آپ 10 لاکھ یا 5 لاکھ کے بکرے لانا چاہتے ہیں، تو بھی آپ کو رسک بہت زیادہ لے رہے ہیں، آپ فرسٹ ٹائم، آپ کا ایکسپیرینس نہیں ہے، تو بھی لوگ غلطی کرتے ہیں کہ 5 لاکھ ہے، 5 لاکھ انویسٹ کر دیا، 10 ہے تو 10 انویسٹ کر دیا۔
آپ ایسے نہ کریں، آپ پہلے صرف 3 یا 4 جانور لیں، 6 مہینے ان سے سیکھیں، ان کو دیکھیں کہ 6 مہینے میں جانور اوپر کو لے کے آئیں یا پیچھے کو لے گئے، الٹا کمزور ہو گیا میرے پاس آ کے۔ تو اگر تو وہ آپ نے جانور صحت مند رکھا ہے، پالا ہے، اس کے اخراجات کیلکولیٹ کریں، اس کا روز کا خرچہ لکھیں اپنے پاس، ٹھیک ہے، اور اس کا وزن نوٹ کریں، ہو سکے ممکن ہو تو وزن تول لیں جس دن آپ لے کے آئیں، 6 مہینے بعد اس کا وزن چیک کریں کتنا ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح جب آپ کو تجربہ آئے گا پھر آپ بے شک اس میں 50 لاکھ کے بکرے لے آئیں۔ اگر آپ کو بات سمجھ آئے تو اس کو بڑھائیں، ایک دم سے 10 لاکھ 20 لاکھ انویسٹ مت کر دیں، کیونکہ آپ کو ایکسپیرینس نہیں صرف نالج ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ یوٹیوب پر، انٹرنیٹ پر بہت ساری انفارمیشن پڑھی ہے، ہمارے اسامہ کے برڈز کے علاوہ بھی بہت بڑے بڑے چینل ہیں گوٹ فارمنگ کے حوالے سے، میں نے آپ کے ساتھ پہلے بھی شیئر کیا تھا، چشتیاں گوٹ فارمنگ ہے، اور کون سا تھا، ایک اور تھا یار، چکوال گوٹ فارمنگ، یہ 2 بہت بڑے چینل ہیں گوٹ فارمنگ کے حوالے سے، بہت رائٹ انفارمیشن، پریکٹیکل ایکسپیرینس والے لوگ ہیں، آپ ان کو بھی فالو کریں اور ہمیں بھی فالو کریں، ہر بندے کی رائے لیں، پھر جب آپ بکرے پالیں گے تو آپ کو خود پتہ چلے گا کہ یار یہ فارمولہ میرے حساب سے فٹ آ رہا ہے، یہ والا نسخہ جو تھا یہ فلاں بندے کا اچھا ہے، یہ والا نسخہ فلاں بندے کا اچھا ہے، وہ تب بھی پتہ چلے گا جب آپ بکرے رکھ کے ان پر امپلیمنٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی دوستوں ہماری آج کی انفارمیشن جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ تو اب آپ نے خود ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ کس سٹیج پر ہیں، آپ کا بالکل رہا ہیں، کوئی ایکسپیرینس نہیں، کوئی نالج نہیں، پھر تو آپ کو بھی بہت ٹائم ہے، آپ پہلے سیکھیں۔ نمبر 2، اگر صرف نالج ہے تو ایکسپیرینس نہیں ہے ابھی آپ کو، تو بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ چھوٹے سے سیٹ اپ سے سٹارٹ لے لیں اور کام شروع کر لیں، جب سیکھ جائیں پھر بڑھا لیں۔ اور اگر آپ کے پاس دونوں چیزیں ہیں، ایکسپیرینس ہے، جگہ ہے، زرعی زمین ہے، نالج ہے، تو پھر تو آپ کو میں کہتا ہوں بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، پھر آپ لازمی ایک 10-12 بکروں کا یا بکریوں کا فلاک لیں، بکروں کا عید کے حوالے سے لیں، قربانی کے جانور تیار کریں اور بکریوں کو جانوروں کی تعداد بڑھانے کے لیے استعمال کریں، اپنے علاقے کی، اپنے موسم کے حساب سے بریڈ لیں، اور ویکسینیشن ہمارے پاکستان کے اندر خاص کر گوٹ فارمنگ میں ٹرینڈ بہت کم ہے، ہم جب گھر میں کوئی کام کرتے ہیں تو ویکسینیشن پہ فوکس نہیں ہوتا، ویکسینیشن لازمی کیا کریں۔ ہم 2000 بچاتے اپنے 30-40 ہزار کے جانور کا نقصان کروا لیتے ہیں، اور وہ 1000-2000 میں ہی آپ کے 5-7 بکروں کی بھی ویکسینیشن کی جا سکتی ہے موسم کے حساب سے، 3 سے 4 تو ویکسینیشن بنتی ہیں پورے سال میں، تو وہ کر لی جائیں تو جانور آپ کا زیادہ وزن کر لیتا ہے، اتنا ہی فرق پڑ جاتا ہے۔ ایک دفعہ جانور بیمار ہو گیا سمجھ لو وہ 1 مہینہ پیچھے چلا گیا۔ تو یہ تھی دوستو آج کی ہماری بکروں کے حوالے سے اور بکریوں کے حوالے سے انفارمیٹیو ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو آگے شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں کوئی کویسچن ہے تو لازمی پوچھیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔